बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम न्यूज़ वॉच लाइव में आपको नाजरीन खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि आपको मालूम है नाजरीन कि दुनिया न्यूज़ पर आप आज के दिन हस्बे हाल प्रोग्राम देखते हैं, लेकिन आज चूंकि लाहौर एक बार फिर दहशतगर्दी का निशाना बना तो आज आप मामूल के मुताबिक प्रोग्राम हस्बे हाल नहीं देखेंगे, बल्कि लाइव न्यूज़ वॉच की स्पेशल एपिसोड में हम आपको बताएंगे कि आज दिन भर लाहौर में क्या होता रहा। आज लाहौर दहशतगर्दी का निशाना बना। गड़ी शाहू में हम मौजूद हैं। दो जो इबादत गाहें हैं कादियानियों की, पहली बार शायद ऐसा हुआ है कि कादियानियों की इबादत गाहों को निशाना बनाया गया। एक मॉडल टाउन में उनकी इबादत गाह को निशाना बनाया गया और एक गड़ी शाहू में उनकी जो इबादत गाह है उसको निशाना बनाया गया। और इन दोनों वाक़यात में अब तक की इतलात के मुताबिक 80 से ज़ायद अफराद मारे जा चुके हैं, 100 से ज़ायद अफराद इसमें ज़ख्मी हुए हैं। इस वक्त हम गड़ी शाहू में जहां पर मौजूद हैं, आप मेरे बिल्कुल पीछे देख सकते हैं। ये गड़ी शाहू की जो कादियानियों की इबादत गाह थी जो निशाना बनी, तकरीबन 2-2:15 बजे के दौरान इस पर हमला हुआ। आप देख सकते हैं वो मीनार इस इबादत गाह का जहां पर एक दहशतगर्द मौजूद था और मुस्तकिल तौर पर वो नीचे स्ट्रेट फायरिंग कर रहा था। इसके साथ साथ वो नीचे ग्रेनेड भी फेंक रहा था। यहाँ पे जाहिर है लोग भी मौजूद थे, एक पेट्रोल पंप भी है। इसके साथ साथ आप ये भी देख सकते हैं कि मेरे बाएं जानिब वो खिड़की है जहां से एक दहशतगर्द ने निकलने की कोशिश की थी और वो वहां से निकल गया था। इन वाक़यात में जो पुलिस का कहना है कि अब तक 2 अफराद को यानी 2 दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया जा चुका है, जिसके मुताबिक पंजाब के वज़ीर क़ानून के मुताबिक उसमें से एक दहशतगर्द का जो ताल्लुक है वो रहीम यार खान से है। इतलात के मुताबिक जो मीडिया को मौसूल हुई हैं, तहरीक तालिबान पंजाबी विंग ने इन हमलों की जिम्मेदारी कबूल की है। आज इन वाक़यात पर जो पंजाब के वज़ीर आला हैं मियां शहबाज शरीफ, उन्होंने क्या कहा, आइए आपको वो सुनवाते हैं। मॉडल टाउन और गड़ी शाहू में दो इबादत गाहों में जो एक खून की होली खेली गई है, इसका पूरे पाकिस्तान के अवाम को दिली अफसोस और रंजो गम है और इसकी जितनी भी सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत की जाए कम है। और यहाँ पे जिस तरह दरिंदगी का सबूत दिया गया है, मैं समझता हूँ कि इसने एक मरतबा फिर पूरी कौम को इस बात का शदीद एहसास दिलाया है कि पाकिस्तान तभी अपनी मंजिल हासिल कर सकेगा जब हम इस बदतरीन किस्म की इंतहा पसंदी और शिद्दत पसंदी का खात्मा न कर दें। जो लोग इन इंतहाई अफसोसनाक वाक़यात में मारे गए, हमें उसका बेहद अफसोस है। इस वाक़े की मैं भरपूर ज़ाती तौर पर 7 क्लब से मॉनिटरिंग करता रहा हूँ। IG पुलिस से मेरा बराबर राब्ता रहा है और है। वज़ीर आला पंजाब अपने जज्बात और अपने ख़यालात का इजहार कर रहे थे। इस वक्त हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं एक ऐनी शाहिद जिन्होंने ये तमाम वाक़या अपनी आंखों से देखा। आबिद, आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि क्या कैसे हुआ, ये आपने क्या देखा? ये तकरीबन कोई 2 बजे का टाइम था ये, और हम अपनी यहाँ पे फैक्ट्री है ये रोशन सोप, इसमें हम काम करते हैं। मैं मुलाजिम हूँ, इसका कारीगर हूँ। और 2 बजे के दरमियान तकरीबन जो है ना यकदम फायरिंग की आवाज़ आई है। तो हम बाहर निकल आए हैं, दौड़ के देखा भाई क्या हो गया है, क्या वजह हो गई है कि फायरिंग की आवाज़ कहाँ से आ रही है। तो बाहर निकल के देखा तो एक आदमी इस मीनार के जो आप देख रहे हैं इसके ऊपर चढ़ा हुआ था और वो जो है ना फायरिंग कर रहा था। तकरीबन उसने मेरा ख्याल है कि 5-5 मिनट के वक्फे के ऊपर उसने नीचे ग्रेनेड फेंके हैं। तो वो नारे तकबीर के बुलंद कर रहा था। हम इसके बाद फिर ज़ाहिर है बाहर निकले और देखा तो बहुत सारे जो है ना बाहर रश था। ट्रैफिक ब्लॉक हो गई थी और बस फायरिंग की आवाज़ आनी शुरू हो गई। ऊपर से वो ग्रेनेड भी फेंकता था और जो है ना बाद में फायरिंग करता था। उसके बाद ये हुआ कि बस थोड़ी देर के बाद फिर पुलिस की नफरी जो है
وہ باری نفری آئی یہاں پہ اور انہوں نے آ کے یہ سنبھالا. اس کے بعد پھر تقریباً ہم نے اپنا گیٹ بھی لاک کر لیا. اور اچھا عابد، اس نے یہ جو گرنیڈ ہیں یہ ادھر ادھر بھی پھینکے، یعنی ہم یہاں دیکھ رہے ہیں کچھ دکانیں ہیں اس کے بھی شیشے ٹوٹے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے جی، آپ دیکھ رہے ہیں اس نے باہر بھی ایک پھینکا، لیکن اس نے زیادہ جو ہے مسجد کے اندر جو ہے ادھر اس نے زیادہ اوپر سے اس نے نیچے زیادہ پھینکے ہیں. اور ظاہر ہے کہ نیچے کافی زیادہ سارا نقصان ہو گیا. لیکن ہم نے دیکھا یہ ہے کہ باہر بھی اس نے فائرنگ کی ہے، بہت ساری زیادہ ساری فائرنگ ہوئی ہے. آگے سے جوابی کارروائی پولیس نے بھی کی ہے، لیکن بس کہ وہ بہت ہی زیادہ اس نے اوپر سے فائرنگ کی اور گرنیڈ بھی اوپر سے اس نے زیادہ سارے پھینکے ہیں. جی اچھا، اور اس دوران ٹریفک بلاک ہو گئی یہاں پہ؟ جی ٹریفک بلاک ہو گئی اور کوئی یہاں پہ جو ہے نا تقریباً 4 بجے تک یہ جو ہے نا ٹریفک بلاک ہی رہی ہے ساری. اور انہوں نے جو ہے نا فائرنگ جو ہے پولیس نے آگے سے جوابی کارروائی جو ہے وہ کرتے رہے. بار بار وقفے جو ہے نا وہ فائرنگ کی آواز آتی رہی. اور ہم یہاں پہ باہر نکل کے میں دیکھ رہا تھا، بالکل اس کو سامنے مینار کے اوپر وہ چڑھا ہوا تھا اور میں اس کو دیکھ رہا تھا، وہ نعرہ تکبیر بلند کر رہا تھا اور اوپر سے فائرنگ بھی کر رہا تھا اور گرنیڈ بھی پھینک رہا تھا. میں نے خود دیکھا کہ اس نے میرے سامنے جو ہے میں دیکھ رہا تھا اس نے 4 گرنیڈ میرے سامنے پھینکے. اچھا، ایک تو وہاں تھا اور کچھ لوگ اندر بھی تھے؟ جی کچھ لوگ اندر تھے. اس کے اندر سے بھی فائرنگ کی آوازیں آ رہی؟ جی اندر سے بھی فائرنگ کی آوازیں آ رہی تھی، بہت زیادہ ساری فائرنگ کی آوازیں آ رہی تھی کہ بس کہ اس کے بعد ہی ہے کوئی 4 بجے کے بعد جو ہے انہوں نے کچھ اپنا ہوا. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ عابد آپ کا. آپ یعنی شاہد کی گفتگو آپ دیکھ رہے تھے، وہ ہمارے ساتھ موجود تھے. اور اب ہم بات کریں گے اپنے نمائندے کے ساتھ، اور جو کہ ارسلان رفیق بھٹی، جو دن بھر اس واقعے کو کور کرتے رہے. لیکن اس سے پہلے کہ ہم ارسلان رفیق بھٹی سے بات کریں، اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں امیر جماعت اسلامی جناب سید منور حسن. بہت بہت شکریہ منور حسن صاحب. آج یہ جو واقعات ہوئے ہیں اور 80 سے زائد جو جانیں ہیں وہ ضائع ہو گئیں، کیا جذبات ہیں آپ کے، کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ دیکھیے، کسی بھی حوالے سے عبادت گاہ وہ آخری حصار ہے کہ اگر اس کو بھی توڑ دیا جائے تو پھر انسان کہیں بھی محفوظ نہیں. اور اسلام میں تو بدرجہ اولا اقلیتوں کے تحفظ کی ضمانت دی گئی ہے، اور اکثریت کا یہ فرض بنتا ہے، چاہے وہ حکومت ہو یا معاشرہ ہو، کہ وہ ان تمام لوگوں کو جان مال کا تحفظ دے کہ جو اقلیت قرار پائے. اسی لیے ان سے ٹیکس لیا جاتا ہے. اس لیے یہ واقعہ جو آج کا ہے یہ فی الحقیقت بڑا سانحہ ہے، بہت بڑا حادثہ ہے، اور حکومت کو اس کی صوبائی بھی مرکزی حکومت کو اس کی ذمہ داری قبول کرنی چاہیے اور اس بارے میں تحقیق کرنی چاہیے. لیکن جو بنیادی بات ہے وہ یہ ہے. جی فرمائیے. جی فرمائیے آپ منور حسن صاحب. ہاں، میں یہ عرض کر رہا تھا کہ پچھلے کئی مہینوں سے میڈیا اور پریس کے اندر پنجابی طالبان کی اصطلاح چھپ رہی تھی. امریکہ کے ایک سابق سفیر جو اس سے پہلے ہمارے یہاں سفیر تھے، انہوں نے اس موضوع پر ایک مضمون بھی لکھا تھا جو پاکستان کے انگریزی پریس میں چھپا تھا، اور انہوں نے یہ اصطلاح استعمال کر کے کہا تھا کہ اگر پنجابی طالبان کے خلاف کوئی کارروائی نہ کی گئی تو فوجی آپریشن ادھورا سمجھا جائے گا، نامکمل گردانا جائے گا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرف یہ اس سلسلے میں پیش قدمی کی گئی ہے، اور جس طرح شمالی وزیرستان کے بارے میں دباؤ ہے، پریشر ہے کہ بعد وہ کارروائی کی جائے، بالکل اسی طریقے سے پنجاب کے بارے میں بھی بالکل سر پر آ کر کھڑے ہو گئے امریکی اور بھارتی کی کارروائی کی جائے. جبکہ بلیک واٹر کے بارے میں، امریکی میرینز کے بارے میں ہم جتنی خبریں پڑھ رہے ہیں، جتنی اطلاعات دے رہے ہیں، ان کے وکیل صفائی وزیر داخلہ ہیں وہ مسلسل اس کا انکار کرتے رہتے ہیں. پھر خود جو بھارت کر رہا ہے ہمیں ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے، IGFC بھی ریکارڈ پر ہے، اور اسی طریقے سے فوج کے ترجمان بھی ریکارڈ پر ہے کہ بھارت اسلحہ تقسیم کر رہا ہے، پیسہ یہاں پر بانٹ رہا ہے. ان تمام چیزوں کو اکاؤنٹ فار کرنا چاہیے کہ ہم کس مصیبت سے دوچار ہو چکے ہیں، اور یہ وار آف ٹیرر جو ہے یہ ہماری جنگ نہیں ہے. اس سے نکلے بغیر ہم اس جنگ سے بھی نہیں نکل سکتے. بہت بہت شکریہ منور حسن صاحب آپ کا. امیر جماعت اسلامی سید منور حسن اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. وقت وہ چاہتا ہے ہمارے اس پروگرام میں بریک کے بعد جب ہم دوبارہ لوٹیں گے تو ہم بتائیں گے کہ گڑھی شاہو میں آج دن بھر کیا ہوتا رہا. ارسلان رفیق بھٹی دنیا نیوز کے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں. لیتے ہیں ایک بریک.